हो गया फिर से। फिर آج مجھے فٹ بال کھیلنا ہے یا تو پھر ٹائم ہوا ہے پتا نہیں 15:34 جو پانی والا روبوٹ ہے نا نہیں جو روبوٹ ہے نا جو روبوٹ ہے نا بوٹل پھینکنے والا روبوٹ وہ کیا کرتا ہے دیکھو یہ کرتا ہے وہ سے پھینکتا ہے ایسے پہلے پیسے نیم از جان سینا پھر الٹا کراتا ہے نیم از جان سینا لیکن وہ ٹوٹ جاتا ہے بوٹل ایک دفعہ خوشحال نے بھی کیا تھا ہاں لیکن یہ ایک دفعہ خوشحال نے بھی کیا تھا خوشحال جان سینا ہو گیا تھا نا کیا کرنا چاہتی تھی میں نے آپ کو اپل ڈالنا ہے آپ کو اپل ڈالنا ہے لیکن اوکے دیکھو